المرسلين وعلى آلهم وأصحابهم أجمعين وعلى ملائكتك المقربين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ورضوانا ومالكهم وصل على الكرام الكاتبين سيدنا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، ارشاد فرمایا جناب حضور ختم المرتبت حضور اقدس اطہر صلی اللہ علیہ وسلم وشرف مکرم علیہ، انظروا من تجالسون، جب بیٹھنے لگو تو دیکھو ہم کن کے پاس بیٹھے ہیں، یہ لوگ شرفا ہیں، اچھے ہیں، فاسق ہیں، فاجر ہیں، نیک ہیں، صالح ہیں، متقی ہیں، عالم ہیں، ولی ہیں، دیکھو کس کے پاس بیٹھا ہو، جس کے پاس انسان بیٹھتا ہے اس کی صحبت کا اثر پھل پڑتا ہے، اگر وہ اعتقاد کا فاسد ہے، اعتقاد اس کے غلط ہیں، اس قسم کی باتیں ہیں اس میں، تو اس کی ظلمت دوسرے قلب پر پڑے گی، وہ برائی اس کو برائی نظر آئے گی، یہاں تک کہ وہ خود بھی اس برائی میں مبتلا ہو جائے گا جن کے پاس وہ بیٹھتا ہے۔ تو فرمایا اس واسطے یہ پہلے دیکھو کہ ہم کس کے پاس بیٹھ رہے ہیں، اور دوسری بات یہ سمجھو ومن تاخذون من دون الدین، کہ دین کس سے سیکھ رہے ہو، کون لوگ ہیں، کوئی جاہل تو نہیں، ان پڑھ تو نہیں، جو اس قسم کے لوگ تو نہیں، اب یہ دیکھو کہ ہم دین کن سے سمجھ رہے ہیں، کیونکہ ایک دور آئے گا فَإِنَّ الشَّيَاطِينَ يَتَصَوَّرُونَ فِي آخِرِ الزَّمَانِ فِي صُورَةِ الرِّجَالِ، آخری زمانے کے اندر شیطان انسانوں کی شکلوں میں آئیں گے اور وہ وعظ کر رہے ہوں گے، جب وہ وعظ کر رہے ہوں گے تو حدیث سے بیان کریں گے، حدثنا واخبرنا، وہ کہ مجھے فلانے نے بیان کیا، فلانے نے خبر دیے، کہیں گے جب وہ شیطان کرسی پر بیٹھ کر وعظ کر رہا ہوگا تو تمہیں پتہ نہیں چلے گا یہ انسان بیٹھا ہے یا شیطان بیٹھا ہے، اب دیکھ لیں اس کے اندر تمیز یہ کرنی ہے کہ وہ متکبر ہے یا متسہل ہے، وہ اس علم کا عامل ہے یا اس علم کے ساتھ نہیں ہے، آیا اس نے دین پڑھا ہے تو اس کے اساتذہ کون ہے، کہاں سے پڑھا ہے، اور اس کی باتیں جو ہیں وہ واہیات قسم کی اور فضول ہے یا دین کی طرف لگانے والی ہیں، یا اس کے پاس بیٹھ کر ہماری زندگی بدل رہی ہے یا اور تباہی کی طرف جا رہے ہیں، یا ہمیں بددین بنایا جا رہا ہے یا دین پر زیادہ کر رہے ہیں، یہ تم نے دیکھ لیا کہ جس سے بات سن رہے ہو اس کو دیکھو پہچانو، میرے نبی نے فرمایا شیطان آخری زمانے میں آ جائے گا اور وہ ایسا بیان کرے گا کہ انسان حیران رہ جائیں گے، ہوں گے وہ شیطان اور انسان کو گمراہ کریں گے، الحمد للہ۔ فرمایا اس طریقے سے کہے گا فائدہ جلس تم ملا رجل، جب بھی تم بیٹھو تو تمہیں کم سے کم پہچان ہو کہ اس کا نام کیا ہے، اس کے باپ کا نام کیا تھا، ایسا نہ ہو کہ تمہیں اس کی پہچان نہ ہو، یہ بھی پتا ہو کہ کن لوگوں کے پاس سے پڑا ہے، تمہارے سامنے اس نے پڑا ہے کہ نہیں، یہ کون سے اپنے استاد تھے جن کے پاس یہ پڑھ کے آیا ہے، یہ کہاں کہاں پڑھتا رہا ہے، اس کی زندگی کی پوری دیکھو پھر اس کے پاس بیٹھو، ایسا نہ ہو کہ شیطانوں کے پاس بیٹھ جاؤ گے اور گمراہ ہو جاؤ گے، شیطان کا کام کیا ہوگا سنت کو مٹانا، شیطان کا کیا کام ہوگا بدعت کا رائج کرنا، شیطان کا کیا کام ہوگا کہ وہ تمہیں گمراہ کرتا جائے گا، سنت کی یہ نہیں کیا ہوگا کہ وہ تمہیں سمجھائے گا کہ یہ سنت ہے، بدعت کو سنت کہے گا اور سنت کو بدعت بنا دے گا، تمہیں وہ تباہ و برباد کر دے گا، دین سے ہٹا دے گا، اس قسم کی وہ باتیں کرے گا جو تیرے تمہارے پتہ بھی نہیں تھا، اور الاخر تم گمراہ ہوتے ہوتے ایسے چلے جاؤ گے، تم یحسبون انہم مہتدون، اور گمان کریں گے ہم ہدایت پر ہیں حالانکہ وہ ہدایت پر نہ ہوں گے، گمراہ ہو چکے ہوں گے، اس واسطے اپنا عقیدہ بھی دیکھو کہ صحابہ کے ساتھ ملتا ہے یا نہیں، اور یہ بھی دیکھو کہ صحابہ کرام نے
صحابہ کرام حضور کے ساتھ کیسے محبت رکھتے تھے، اور یہ بھی دیکھو کہ صحابہ کرام کے عقائد کیا تھے۔ جب صحابہ کرام پر تم پہنچ جاؤ گے، سمجھا کہ اب ہم نے حق پا لیا ہے۔ اس واسطے کہ رضی اللہ عنہم، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو چکے ہیں، ان کی بیعت اللہ تعالیٰ سے ہو چکی ہے۔ اس واسطے جب بھی دیکھو یہ کام صحابہ نے کیا ہے یا نہیں، یہ صحابہ کی اگر یہ کام نہیں کر چکے تو کوئی تمہیں کہے گا، شیطان آ کر کہے گا کہ یہ کام بڑا اچھا ہے، اور تم اس میرا پر عمل کرنے لگ جاؤ گے۔ تو یاد رکھنا، یہ صحابہ نے کیا ہے یا نہیں کیا، تابعین نے کیا ہے یا نہیں کیا، اتباع تابعین نے کیا ہے یا نہیں کیا، 220 ہجری تک جو بھی تم نقصان دیکھو، اگر اس زمانے کے اندر وہ کام ہوا ہے تو پھر تو ہے دین، اگر وہ کام اس زمانے میں نہیں ہوا تو پھر ہے یہ بدعت۔ اب بدعت سے پرہیز کرنا، بدعتی آدمی کا کوئی مقام نہیں ہے۔ اس واسطے لا یقبل اللہ صاحب بدعت صومم ولا صلاتم ولا حجم ولا زکاتم ولا عمرتم ولا جہادا، فرمایا یخرج من الدین کے بعد تخرج الرمیت من ان کے بعد تخرج الشعر من الرمیہ، فرمایا اس طریقے من العجین، فرمایا کما قال النبی علیہ السلام، بدعتی آدمی نکل جاتا ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ نے اس کی نماز قبول فرماتے ہیں، نہ اس کا جہاد قبول فرماتے ہیں، نہ اس کی روزے قبول فرماتے ہیں، نہ اس کو دین سے کوئی چیز قبول کرتے ہیں۔ وہ دین سے ایسے نکل جاتا ہے جس طرح آٹے سے بکا تم بال نکال لیتے ہو، وہ دین سے جدا ہو جاتا ہے۔ اس واسطے کہ اس کو اپنے نبی پر اعتماد نہیں تھا کہ میرے نبی نے یہ کام نہیں کیا، کام اچھا تھا پیغمبر نے کیوں چھوڑ دیا ہے۔ اس واسطے اب وہ جس کو اپنے نبی پر اعتماد نہیں ہے، بدعتی وہ ہوتا ہے جس کو نبی پر اعتماد نہیں ہوتا، جو اپنی طرف سے کرتا ہے نہ وہ منسوخ کر دیتا ہے، اور پھر یہ کہتا ہے کہ دین کم تھا میں گویا آج پورا کر رہا ہوں، ان کو یاد نہیں تھا یہ میں آپ پورا کر رہا ہوں، گویا کہ نبوت کے مسئلے پر وہ بیٹھنا چاہتا ہے۔ اس واسطے بدعتی سب سے بدترین ہے۔ تو فرمایا آخر زمانے میں بہت شیاطین جمع ہوں گے، بچ کے رہنا، یہ سمجھنا کہ جو وہ بات کرے آیا وہ پہلے زمانے کے اندر ہے یا نہیں، مومنوں کا رستہ نہ چھوڑنا یہ تمہیں گمراہ کر لیں گے۔ فرمایا کہ ضرور جو فرمایا کہ اس واسطے سے اللہ خیال رکھنا، یہ شیطان آئے گا اور پھر تم اس کو پہچان نہیں سکو گے، اعلیٰ صورت کے اندر آئے گا، بیان اس کا بڑا ہوگا، آپ حیران رہ جائیں گے، آپ اس کی تقریر کو سن کر ہشدہ رہ جائیں گے، لیکن وہ خود شیطان ہے، وہ تمہیں کیا آگے ہدایت دے گا، اس سے سوا گمراہی کے کچھ حاصل نہ ہوگا۔ اللہ آپ کو مجھے اس سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یا اللہ ہم سب کو بخش دے، یا الہ العالمین حاجی صاحب بیمار ہے، یا اللہ اس کو صحت عطا فرما، وہ بے ہوش ہے اس کو ہوش میں لا، اس کی زندگی میں برکت عطا فرما، جن عزیزوں کے جو عزیز بیمار ہیں یا اللہ سب کو صحت عطا فرما، ہمارے تمام مریضوں کو صحت عطا فرما، یا اللہ ہمیں بخش دے، یا اللہ ہم سب انہیں فرما، تمام گناہ معاف فرما دے، یا اللہ ہمیں بخش دے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔